আসসালামু আলাইকুম রাহমাতুল্লাহ, আলহামদুলিল্লাহ, ওয়াসসালাতু ওয়াসসালামু আলা রাসূলিল্লাহ ওয়া আলা আলিহি ওয়া আসহাবিহি আজমাইন, আম্মা বাদ। আউযু বিল্লাহিস সামিউল আলিম মিনাশ শাইতানির রাজীম, বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম। রাব্বি ইশরাহলি সাদরি ওয়া ইয়াসসিরলি আমরি ওয়াহলুল উকদাতাম মিন লিসানি ইয়াফকাহু কাওলি। রাব্বি জিদনী ইলমান, রাব্বি জিদনী ইলমান, রাব্বি জিদনী ইলমা, আমিন ইয়া রাব্বাল আলামিন। क्या हाल चाल है बेटा, सब ठीक ठाक है? अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, अपने हिफ्ज़ो अमान में रखे, हंसता मुस्कुराता रखे, दुनिया और आखिरत में बेशुमार कामयाबियों से नवाजे। बेटा हम चल रहे हैं इंस्पायर सक्सेस हैबिट सीरीज़ में, और आज का हमारा थर्ड सेशन है। याद है बेटा, हम कामयाब होने की आदात सीख रहे हैं, और सबसे पहले जो हमारा सेशन हुआ है, सबसे पहला उसमें हमने टच किया था कि किस तरह से हम तौहीद को समझ सकते हैं, उसका अमली पहलू क्या है, हमारी ज़िंदगी का पर्पज़ क्या है, हम उसे कैसे सर्व कर सकते हैं ताकि हम दुनिया और आखिरत में कामयाब हो सकें। और कामयाबी की भी हमने हकीकत देखी थी कि दुनिया और आखिरत दोनों में कामयाब होना, जस्ट एक बंदा सिर्फ दुनिया में ही कामयाब है, आखिरत को स्टेक पर लगा देता है तो ये कोई कामयाबी नहीं है, और ना ही दुनिया को टोटली इग्नोर करके बंदा सिर्फ और सिर्फ हर चीज़ छोड़ के सिर्फ अल्लाह अल्लाह करता रहे और जनाब सारी अपनी दुनियावी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी जिम्मेदारियां हैं उनसे बंदा जो है उन्हें कता नजर कर दे, उन्हें अपनी नजर से जो है उजल कर दे, तो बेटा वो भी दुरुस्त नहीं है। दुनिया और आखिरत दोनों की कामयाबी के लिए इंशाल्लाह हमने स्ट्रगल करनी है। और आपको याद है हमने वो एक आयत भी है कुरान पाक में, आयत मुबारक है, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो सबसे ज्यादा दुआ भी मांगा करते थे वो कौन सी थी भला, याद आई बेटा? रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिरति हसनतम व क़िना अज़ाबन्नार। तो बेटा ये पूरा कॉन्सेप्ट है कि अल्लाह सुबहाना व तआला से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो सबसे ज़्यादा दुआ मांगा करते थे उसका मफहूम क्या है कि अल्लाह हमें दुनिया में भी भलाइयाँ और कामयाबियाँ अता फरमा, हमें आखिरत में भी भलाइयाँ और कामयाबियाँ अता फरमा, और या अल्लाह हमें आग के अज़ाब से बचा दे। तो बेटा ये है असल कॉन्सेप्ट कामयाबी का कि हम दुनिया और आखिरत में कामयाब हो जाएँ, और इसके बारे में हम इंशाल्लाह साथ साथ आगे चलते हैं। और आज की बेटा हम जो बात करने जा रहे हैं इंशाल्लाह, दिस इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हैबिट बेटा। ये ऐसी हैबिट है कि जिससे इस आदत से आपको दुनियावी तौर पे इतनी कामयाबी के आपके दरवाजे खुलते हैं कि बेटा आप हैरान रह जाएंगे, और साथ ही साथ आखिरत में तो इसके बेहिसाब अजर व सवाब इसका जो है ये वादा है अल्लाह सुबहाना व तआला की तरफ से। तो बेटा ये है हमारा टॉपिक आज का, बिरुल वालिदैन, यानी कि वालिदैन के साथ हुस्न सलूक करना। लेकिन इससे पहले हम थोड़ी सी और चीज़ें देखते हैं। अच्छा मुझे ये बताएं बेटा, सबसे पहले आप में से स्टोरीज़ का किस किस को शौक है? मैंने आपको पहले भी बताया था, आई रियली लव लिसनिंग स्टोरीज़, मुझे स्टोरीज़ का बेटा बड़ा शौक़ रहा है शुरू से ही, और अब भी अगर कोई स्टोरी हो बड़ी इंगेजिंग हो, अच्छी हो, जिससे हमें कुछ सीखने को मिले, तो बेटा मुझे आज भी बड़ा शौक है, और मेरे जो बच्चे हैं उन्हें भी बड़ा शौक है, हम जिनसे भी बात करते हैं आप जैसे प्यारे प्यारे बच्चों से, बेटा सबको ही स्टोरीज़ का बड़ा शौक होता है। और स्टोरीज़ असल में वो होती हैं जो हमें बहुत कुछ सिखाती हैं, और सारी ज़िंदगी हमारे साथ वो फिर सबक रहता है जो कि हमने स्टोरीज़ के ज़रिए से सीखा होता है। तो बेटा आज के जो ओपनिंग जो स्टोरी है हमारी, दरअसल जो हदीस में आता है कि तीन लोग थे, तीन दोस्त थे, वो जा रहे थे, और रास्ते में बहुत ज़्यादा बारिश और तूफ़ान आना शुरू हो गया, बहुत ज़्यादा वो जनाब वो आंधी और साथ में बारिश बहुत तेज़ में, कि वो उनसे बाहर निकला नहीं जा सकता था ना, तो वो जनाब जल्दी से जनाब वो किसी ना पहाड़ की ओट में, उसमें पहाड़ में एक गार थी उसमें छुप गए। जब छुप गए तो अचानक से एक जो है ना बहुत बड़ा और भारी पत्थर वो लुढ़कता हुआ ऊपर से कहीं आया और गार के बिल्कुल एंट्रेंस पर आके स्टक हो गया, वहाँ पे आके फंस गया। अब उन्होंने बड़ी कोशिश की कि वहाँ से जान छुड़ा सकें, उसे कहीं किसी तरीके से हिला सकें, लेकिन उन तीनों लोगों की, तीनों दोस्तों की पूरी कोशिश के बावजूद वो पत्थर वहाँ से नहीं हिल सका। तीनों बड़े परेशान हो गए। फिर उनमें से एक ने मशवरा दिया, ऐसा करते हैं हम अपनी अपनी जो नेकियाँ हैं ना उनका वास्ता देते हैं अल्लाह सुबहाना व ताला को, और अल्लाह ताला से दुआ मांगते हैं कि या अल्लाह हमारी वो जो फ़लाँ नेकी थी, नेकियाँ याद करके, या अल्लाह वो जो हमारी फ़लाँ नेकी थी हम, अगर आपको वो कबूल है या आपके नज़दीक वो वाकई नेकी है, आपको पसंद है, तो या अल्लाह अपनी रहमत से उस नेकी के बदले में हम पर रहम फरमा, और हमें ये जो पत्थर आगे फंस गया है इसे इतना सा हटा दे कि ऊपर से, यानी कि वो जो वास्ते देने शुरू कर दें, एक एक अपनी नेकी का जिक्र करें, और इसका साथ में अल्लाह ताला से दुआ मांगी, या अल्लाह ये जो पत्थर है ना इसे हटा दे, हम यहाँ से निकल सके, हम तो फंस गए हैं। जरा बेटा तसव्वुर फरमाइए कि वहाँ पर भूख प्यास अगर ज़्यादा देर फंसे रहते तो बेचारे उनमें से कोई भी ज़िंदा नहीं रह सकता था। लिहाजा उनमें से जो एक ने अपनी नेकी का हवाला दिया बेटा, वो था कि उसने कहा कि या अल्लाह आप जानते हैं
کہ میرے گھر میں میرے بیوی بچے بھی تھے، میرے بوڑھے والدین بھی تھے، وہ رہتے تھے، اور میں جاتا تھا اپنے جو بکریاں وغیرہ تھیں، بھیڑ بکریاں وغیرہ، انہیں جا کے چرانے کے لیے لے جایا کرتا تھا، اور واپسی پر میں ہمیشہ دودھ لے کر آیا کرتا تھا ان جانوروں میں سے، اور اس کے بعد میں آ کر سب سے پہلے دودھ اپنے والدین کو پیش کرتا تھا۔ اور ایک رات ایسا ہوا کہ میں ذرا تھوڑا لیٹ ہو گیا، جب میں گھر پہنچا تو میرے والدین دونوں سو چکے تھے۔ اب دلی خواہش تو یہ تھی کہ سب سے پہلے جو ہے ہم کیا کروں، اپنے والدین کو ہی میں پانی وہ دودھ پلاؤں، تو آج کل کی طرح نہیں کہ دودھ کی جگہ بھی پانی چل رہا ہوتا ہے۔ خیر تو انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے کیا کہ سوچا کہ میں نے والدین کو ہی پلانا ہے، لیکن میں ان کی نیند نہیں خراب کرنا چاہتا، لہٰذا جب انہوں نے یہ سوچا میں کیا کروں کیا کروں، اب ان کے جو بچے تھے وہ بڑے بھوکے تھے، وہ پیاس سے، وہ دودھ سے، دودھ کی بھوک سے یعنی کہ نا وہ بلک رہے تھے، جو بچتا تھا والدین سے وہ وہی اپنے بچوں کو دیتا تھا۔ تو لیکن اس نے سوچا کہ نہیں، میں پہلے اپنے والدین کو ہی دوں گا۔ تو بیٹا ذرا تصور فرمائیے کہ وہ کہتا ہے کہ یا اللہ آپ جانتے ہیں میرے والدین جو ہیں وہ سوئے رہے، میں نے انہیں جگایا نہیں، ان کے جو آرام ہے اس میں میں نے خلل نہیں پیدا کیا، لہذا اس کے نتیجے میں کیا ہوا کہ وہ صبح ہو گئی اور جب ان کی خود بخود آنکھ کھلی تب میں نے پہلے انہیں دودھ دیا، اس کے بعد میں نے اپنے بچوں کو دیا۔ تو یا اللہ اگر یہ نیکی آپ کی بارگاہ میں قبول ہے اور یہ واقعی نیکی ہے، تو یا اللہ ہمارے لیے یہ پتھر اتنا ہٹا دے کہ ہمیں اوپر سے آسمان نظر آنا شروع ہو جائے۔ تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی رحمت سے وہ پتھر ہٹ گیا، اور تھوڑا سا ہٹ گیا اور آسمان نظر آنا شروع ہو گیا، یعنی کہ زندگی کی ایک امید جو ہے وہ نظر آنا شروع ہو گئی۔ بیٹا ایک اور چیز دیکھیں کہ یہ جو نیکی ہے نا، سب سے بڑی نیکی ہے، بہت بڑی نیکیوں میں سے ہے کہ والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنا۔ تو ان کی اسی وجہ سے وہ پتھر جو ہے وہ تھوڑا سا ہٹ گیا۔ اس کے بعد ایک دوسرے دوست نے اپنی ایک نیکی کا ذکر کیا، پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے پتھر کو اور ہٹا دیا۔ فائنلی ایک اور شخص نے اپنی نیکی کا ذکر کیا، اور آخر کار پتھر اتنا ہٹ گیا کہ پھر وہ وہاں سے نکل سکتے تھے۔ تو ان کی جان جو ہے وہ بچ گئی اسی حوالے سے۔ تو بیٹا اس میں جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنا۔ لہذا والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنے کی وجہ سے انہیں زندگی کی ایک رمک مل گئی، دوبارہ سے ایک امید مل گئی ماشاءاللہ۔ تو بیٹا اس لیے ہم نے بھی کیا کرنا ہے، ہم نے بھی اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک سے ہی انشاءاللہ رہنا ہے۔ اور اب آپ کو یاد آ گیا ہوگا یہ جو ریکال، وی نیڈ ٹو ریکال سکسیس ماڈل، یاد ہے بیٹا سکسیس ماڈل؟ سکسیس ماڈل کیا تھا کہ ہماری جو کامیابی ہے نا، ہماری زندگی کے پانچ شعبے ہیں جن میں ہم نے کام کرنا ہوتا ہے۔ ایک ہے اسپریچولی، ہم نے اپنے آپ کو بہتر کرنا ہے ڈیلی بیسس پہ۔ فزیکلی اپنے آپ کو کچھ ہم نے ایسی ایکٹیویٹیز کرنی ہے کہ جن کے ذریعے سے ہماری صحت بہتر ہوتی چلی جائے۔ ہم اس پہ کیا کیا کر سکتے ہیں یہ ہم پہلے سیشن میں ڈسکس کر چکے ہیں۔ اور تیسرا ہم یہ کر سکتے ہیں کہ انٹلیکچولی کہ ہم کیا کریں کہ ہم ذہنی طور پہ بھی گرو کرتے چلے جائیں۔ اور چوتھا تھا سوشلی، یعنی کہ ہمارے جو دوسروں کے ساتھ تعلقات ہیں انہیں ہم کس طرح سے بہترین طریقے سے مینیج کر سکتے ہیں۔ اور پانچواں ہم نے ڈسکس کیا تھا، ایموشنلی بھی ہم نے اپنے آپ کو گرو کرنا ہے، یعنی کہ ہم نے اپنے ایموشنز کو کنٹرول میں رکھنا ہے، بہت زیادہ آؤٹ آف آرڈر نہیں ہو جانا، ٹھیک ہے بیٹا؟ تو یہ ہم نے دیکھا کہ ان پانچوں اسپیکٹس پہ ہم نے ڈیلی کچھ نہ کچھ کام کرنا ہے، جسے ہم پانچوں لیولز پہ ہم امپروو ہوتے چلے جائیں گے تو اوور آل ہماری زندگی بہت زیادہ امپروو ہو جائے گی انشاءاللہ۔ ناؤ روڈ ٹو سکسیس، آپ میں سے کس کس بچے کو ماشاءاللہ یاد ہے کہ ہم نے یہ ڈسکس کیا تھا کہ روڈ ٹو سکسیس کیا ہے؟ لیٹس سی، ماشاءاللہ، ویری نائس بیٹا، اپنے اپنے ہینڈ ریز کر کے بتا رہے ہیں نا، ویری گڈ ماشاءاللہ۔ تو بیٹا یہ جو روڈ ٹو سکسیس ہمیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن پاک میں عطا فرمایا، جس کا ترجمہ مفہوم ہے کہ جو بھی اطاعت کرتا ہے یا اطاعت کرے گا اللہ کی اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی، تو یقیناً وہ بہت بڑی کامیابی حاصل کر لے گا۔ تو بیٹا یاد ہے کہ ہم نے کیا کرنا ہے، ہم نے ہمیشہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کرنی ہے، پیروی کرنی ہے، فرما برداری کرنی ہے۔ کبھی بھی کوئی بھی ایسی ہم نے حرکت نہیں کرنی، کوئی بھی ایسا کام نہیں کرنا جسے اللہ یا اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ناراض ہو جائے، ٹھیک ہے بیٹا؟ اگر ہم اس طرح سے اپنی زندگی گزاریں گے تو انشاءاللہ ہم روڈ ٹو سکسیس پہ گامزن رہیں گے، اور وہ جو روڈ ہے ہمیں ایک الٹیمیٹ کامیابی تک لے جائے گا، ٹھیک ہے بیٹا؟ لہٰذا یہ جو سکسیس ہیبٹس میں ہم جو انسپائر سکسیس ہیبٹ سیریز میں جو چیزیں ڈسکس کر رہے ہیں، اس میں سب سے پہلے بیٹا ہم نے دیکھ لیا، یعنی کہ پہلے سے ٹاپ پہ جو تھا وہ تو تھا ایک اوپننگ جو ہمارا سیشن تھا، دیٹ واز آن توحید، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو اکیلا ماننا ہر لحاظ سے۔ تو بیٹا اس کے بعد پھر سیکنڈ جو کہ ہم نے پہلی جو عادت سیکھی وہ ہم نے پچھلے سیشن میں سیکھی تھی،
نماز کی عادت. تو بیٹا ہم نے نماز قائم کرنی ہے اور یہ بہت بڑی کامیابیوں میں سے ہے, یعنی کہ اگر بندہ کامیابی کی طرف آنا چاہتا ہے تو نماز لازمی قائم کرے, اس میں کوئی کمی کوتاہی نہیں ہونی چاہیے. آج کا سیشن بیٹا چل رہا ہے بر الوالدین پہ, اسی پہ ہماری اوپننگ سٹوری بھی تھی, انشاءاللہ تفصیل سے آگے دیکھتے ہیں. صلہ رحمی کمنگ ہمارا سیشن ہوگا انشاءاللہ, کہ ہم نے کس طرح سے تعلقات کو قائم کرنا ہے دوسرے اپنے رشتہ داروں کے ساتھ, بلڈ ریلیٹیوز کے ساتھ, اور اس کا کیا تعلق ہے دنیا اور آخرت میں کامیاب ہونے سے. اس کے بعد انشاءاللہ شکر گزاری ایٹیٹیوڈ آف گریٹیٹیوڈ پہ بات ہوگی, کہ ہم شکر گزاری جو ہے وہ کیسے اپنے اندر پیدا کر سکتے ہیں اور کس طرح سے شکر گزاری ہمیں دنیا اور آخرت میں بے شمار کامیابیوں کو دروازے کھولتی چلی جاتی ہے, اور ساتھ ہی ساتھ صبر و استقامت یعنی کہ پیشنس اینڈ پرسویئرنس, کہ ہم نے کیسے مستقل مزاجی سے, ہم نے پیشنس اینڈ پرسویئرنس سے کیسے کام کرنا ہے کہ ہم زندگی میں انشاءاللہ بہت زیادہ کامیاب ہو سکیں. اور اگین کامیابی سے مراد دنیا اور آخرت دونوں کی کامیابی ہے انشاءاللہ. سو لیٹس ہم آگے چلتے ہیں. ماشاءاللہ بیٹا یہ آیت مبارکہ ہے, یعنی کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن پاک میں حکم دیا ہے جس کا ترجمہ مفہوم ہے کہ اور تم عبادت کرو اللہ کی اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ, یعنی کہ یہ تو پہلا حکم ہے, اور ساتھ ہی آگے آ رہا ہے وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا, اور اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو. تو بیٹا ان کے اپنے والدین کے ساتھ احسان والا معاملہ کریں, انہیں خوش رکھنے کی پوری کوشش کریں, پیار محبت کے ساتھ ان سے ڈیل کریں. تو بیٹا یہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے. تصور فرمائیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سب سے پہلے اپنے حق کی بات کی ہے کہ عبادت کرو اللہ کی اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرنا, اور فوراً ساتھ ہی والدین کے ساتھ احسان کرنے کا حکم ہے. بڑا تصور فرمائیں کہ کتنا امپورٹنٹ ہے والدین کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آنا. اور یہ بیٹا آپ کو یاد آ گئی ہوگی کہ یہ حدیث مبارکہ جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک جو سب سے محبوب پسندیدہ عمل ہے وہ ہے نماز کو اس کے وقت پر ادا کرنا, اس لیے ہمارا پچھلا سیشن اسی پر تھا. اور سیکنڈ فوراً بتایا کہ اپنے والدین کے ساتھ احسان کرنا, یہ سیکنڈ موسٹ امپورٹنٹ موسٹ بلوڈ ڈیڈ ٹو اللہ سبحانہ و تعالیٰ, کون سا ہے؟ والدین کے ساتھ احسان کرنا. بیٹا اس کے دنیاوی طور پہ بھی اتنے فوائد ہیں یو کین ناٹ ایون امیجن بیٹا. تو ساتھ ہی پھر بتایا کہ تیسرے لیول پہ کون سا ہے کہ جہاد فی سبیل اللہ, یعنی کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے راستے میں جہاد کرنا, اللہ کے دین کی سربلندی کے لیے کوشش کرنا. لہٰذا جب ہم نے یہ چیزیں سیکھ لیں تو بیٹا آگے ہم چلتے ہیں, اور اس میں ہمیں پتہ چلا کہ یہ آپ نے اکثر یہ جو ہے حدیث مبارکہ سنی ہوگی, پڑھی بھی ہوگی بیٹا, کیا کہ فرمایا کہ جو جنت ہے وہ کن کے پاؤں کے نیچے ہے؟ ماشاء اللہ ویری گڈ, ماؤں کے قدموں کے نیچے جنت ہے, اور یہ حدیث ہے, حدیث کا مفہوم ہے. تو بیٹا اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ماما کے پاؤں کے نیچے اگر جوتا ہے تو ہم کہیں کہ ماما پلیز جوتا اتار کے ہمیں دکھائیں, ہم نے دیکھا یہاں پر جنت ہے. بیٹا اس کا مطلب یہ نہیں ہے, اس کا مطلب ہے کہ والدین کے پاؤں سے مراد ہے کہ والدین کی, والدہ بالخصوص, والدہ کے پاؤں کے نیچے جنت کا مطلب ہے کہ والدہ کی زیادہ سے زیادہ خدمت کرو گے تو انشاءاللہ اسی کی خدمت میں, یعنی کہ اپنے والدہ کی خدمت میں آپ کو جنت انشاءاللہ میسر آئے گی. اور ساتھ ہی ساتھ بیٹا والد جو ہیں ان کا بھی رتبہ کم نہیں ہے. حدیث میں آتا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی خوشی والد کی خوشی میں ہے, اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ناراضگی والد کی ناراضگی میں ہے. تو بیٹا اس لیے دونوں ہمارے لیے انتہائی امپورٹنٹ ہیں کہ ہم نے والد اور والدہ دونوں کی انتہائی امپورٹنٹ سمجھتے ہوئے ان کی خدمت کرنی ہے بیٹا. تو جتنا زیادہ خدمت کرتے چلے جائیں گے آپ کے لیے کامیابی کے دروازے کھلتے چلے جائیں گے انشاءاللہ. ناؤ تھوڑا سا بیٹا تھنکنگ ٹائم ہے ہمارے پاس, یعنی کہ تھنکنگ منٹس ہیں. تھوڑا سا سوچیں واٹ کین وی ڈو ٹو پلیز آور پیرنٹس, اپنے والدین کو خوش کرنے کے لیے کیا کر سکتے ہیں, تھوڑا سا غور کریں بیٹا اس کے اوپر. انشاءاللہ ایک ایک ٹپ جو ہے وہ میں آپ کو آپ کے سامنے شیئر کروں گا ابھی, لیکن سب سے پہلے یہ ایک انتہائی مزے کی اور بڑی زبردست قسم کی ایک سٹوری ہے جو کہ ہم ڈسکس کرنے لگے ہیں. اور یہ مشتاق احمد سب جانتے ہوں گے, یہ پاکستان کے کرکٹر رہ چکے ہیں نیشنل ٹیم کے, اور یہاں پر جو بتایا گیا ہے وہ یہ ہے کہ اگر آپ تیزی سے کامیاب ہونا چاہتے ہیں تو والدین کی خدمت کرنا شروع کریں کہ آپ کے لیے دروازے اس طرح سے کھلیں گے کامیابی کے, کہ سمجھ لیں کہ دس از دا فاسٹیسٹ وے ٹو بی سکسیزفل ان یور لائف اگر آپ اپنے والدین کی خدمت کرتے ہیں. لیٹس سی مشتاق احمد صاحب کے پاس کون سا پیغام ہے, بسم اللہ کرتے ہیں جی. میں آپ کو سچ بتا رہا ہوں کہ مجھے ہر روز میرے ماں باپ یاد آتے ہیں. پتہ کیوں یاد آتے ہیں؟ کہ میں بہت ہمبل بیک گراؤنڈ ہے میرا, میں غریب فیملی سے میرا تعلق ہے, ایک چھوٹا سا کمرہ ہوتا تھا اور میرے باپ مزدور آدمی تھا. وہ جب پیسے لے کے آتے تھے گھر میں 100 روپیہ ڈیلی کمایا کرتے تھے اور ہم 8 بہن بھائی کھانے والے ہوتے تھے, اور مجھے کرکٹ کا جنون کا شوق تھا. میرے پاس بیٹ بھی نہیں تھے, میں میچ کھیلتا کرتا تھا بغیر شوز کے میچ کھیلا کرتا تھا, اکثر میرے پاؤں پھٹ جاتے تھے.
मेरे बाप से ये देखा नहीं जा रहा था। उन्होंने मुझे फिर एक दफ़ा बल्ला लेके दिया 350 का, आज भी मुझे याद है, और मुझे कपड़े लेके दिए, ट्राउज़र लेके दिया ताकि मेरा बेटा क्रिकेट खेल सके। अक्सर मैं उनको छुप छुप के देखा करता था कि जब वो मजदूरी किया करते थे गल्ला मंडी साहिवाल में। माई डियर ब्रदर एंड सिस्टर, वो मेरे बाप अक्सर जब शाम को मजदूरी करके घर आया करते थे। माई मदर ऑल्सो पास्ट हुए, यू नो माई मदर यूज़ टू टेल कि बच्चों आज थोड़ी सी कम खाना, तुम्हारे अब्बा ने भी खानी है खाना। तो उस दिन अब्बा जी कहते थे, वाले साहब कहते थे कि आज मैं खा के आया हूँ बाहर से, कितनी रातें मेरे बाप ने बगैर खाए हमारे लिए ताकि मुझे मेरा बल्ला मिल सके, मेरे कपड़े मिल सके, मेरी किताबों के पैसे मिल सके। कितनी दफ़ा उन्होंने रात को बगैर रोटी खाए सोए होंगे, कितनी दफ़ा मेरी वालदा ने अपने कपड़े नहीं बनाए, मेरी बहनों के कपड़े बनाए होंगे। आज मेरे पास से मेरे माँ बाप चले गए हैं। आप लोगों से गुजारिश है, प्लीज़ रिस्पेक्ट योर पेरेंट्स, प्लीज़, दे आर द मोस्ट इंपॉर्टेंट पीपल आफ्टर अल्लाह एंड हिज मैसेंजर प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दे आर द मोस्ट ब्यूटीफुल पीपल ऑन दिस वर्ल्ड बिकॉज आई डोंट हैव दैम एनी मोर नाउ। इफ़ यू हैव दैम, रिस्पेक्ट दैम प्लीज़, नेवर से दैम के डोंट कम टू माई मैटर्स, आपका ज़माना और था, हमारा ज़माना और है, ये कभी ना कहना। कभी उनकी बात नागवार गुजरी तो खामोशी से, इज्जत से बर्दाश्त कर लेना। सबसे फास्टेस्ट तरीन तरीका है कामयाबी का इस दुनिया में, अपने माँ बाप की खिदमत करना। सो प्लीज़ रिस्पेक्ट योर पेरेंट्स, दिस इज़ माई मैसेज टू होल द पीपल हु आर लिसनिंग दिस। माशाल्लाह माशाल्लाह। बेटा आप में से कौन कौन है जिन्हें ये वीडियो अच्छी लगी है? मुझे तो माशाल्लाह बहुत मज़े की लगी है वीडियो की। देखिए कितनी शॉर्ट और कंसाइज जो है वो वीडियो है, लेकिन उसमें कितना खूबसूरत पैगाम दिया कि फास्टेस्ट वे हमारी कामयाबी का क्या है, वालदैन की खिदमत करें इंशाल्लाह। ना बेटा अनदर स्टोरी माशाल्लाह, हदीस में भी आता है कि हज़रत अवैस करनी रहमतुल्लाह अलैह, ये एक जो हैं अल्लाह ताला के नेक बंदे थे और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में, सहाबा के दौर में मौजूद थे, लेकिन ये सिर्फ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को विज़िट करने इसलिए नहीं आ सके थे कि इनकी वालदा की कोई केयर टेकिंग वाला पीछे नहीं था। इनकी इन्हें बड़ी ही मोहब्बत थी, बड़ा शौक़ था कि मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जाकर मिलूं, उनकी खिदमत करूं, उनकी खिदमत में जाके मैं उनकी खिदमत कर सकूं, उनके किसी भी हवाले से मैं दीदार कर सकूं, मैं उनका जो है उन्हें विज़िट करूं, माशाल्लाह उनकी खिदमत में अपना वक्त गुजारूं। लेकिन बेटा ये इतनी बड़ी सआदत से सिर्फ इसलिए महरूम रहे कि वालदा की केयर टेकिंग वाला कोई नहीं था, वालदा जो थी उनकी सिर्फ सिर्फ खिदमत करने के लिए यही थे, और ये इसी वजह से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाजिर नहीं हो सके। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इनका ये वाला एटीट्यूड इतना पसंद आया कि स्पेशली हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से हुक्म दिया कि अवैस करनी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में तफसीलात बताकर फरमाया कि जब वो आएँ तो उनसे तुम दुआ करवाना अपने लिए। इसका मतलब ये नहीं है बेटा कि वो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से भी आला थे, नहीं, इसका मतलब ये है कि अल्लाह सुबहाना व ताला के नज़दीक उनका वो अमल इतना पसंदीदा था कि उनकी दिल जोई के लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को भी हुक्म दिया कि अगर वो आपसे मिले तो उनसे दुआ करवाना अपने लिए। तो ये बहुत बड़ी बात है, और पीछे अमल एक है, वो क्या है, अपनी वालदा की खिदमत के जज्बे से वो जनाब किसी और काम को, सबसे आला काम को भी छोड़ रहे हैं। और मज़ीद ही बेटा एक और बड़ी ज़बरदस्त किस्म की स्टोरी है जो कि रियल स्टोरी है और आज के दौर की स्टोरी है कि बच्चे जो हैं बेटा, यानी कि आप जैसे छोटे छोटे प्यारे प्यारे क्यूट क्यूट जो बच्चे हैं ना, इनका भी बहुत असर और रसूख होता है। ये बेटा बात है जर्मनी की, कि वहाँ पर एक हमारे दोस्त थे, उन्होंने बताया कि उनके आगे दोस्त थे तो वो वहाँ पर रहते थे और उनके हमसाए में ना क्रिश्चियन रहते थे, यानी कि ये खुद मुस्लिम थे, हमसाए में क्रिश्चियन रहते थे। जो क्रिश्चियन थे वो अपने बच्चों को अक्सर इनके घर में छोड़ जाया करते थे कि अगर मैंने कहीं जाना है तो घर में कोई बच्चे अकेले रह जाएंगे तो प्लीज़ आप इसे अपने पास रख लें। वो जो मुस्लिम फैमिली थी वो कहते ठीक है कोई मसला नहीं हम रख लेते हैं, उनके भी बच्चे थे, ये बच्चे आपस में खेलते थे, जब वो वापस आ जाते थे तो इनके बच्चे जो है उनके घर में चले जाया करते थे, यानी कि अपने घर वापस आ जाते थे। अच्छा एक बार ऐसा हुआ कि उन वालदैन को, जो क्रिश्चियन पेरेंट्स थे, उन्हें कुछ अरसे के लिए, कुछ दिनों के लिए कहीं जाना पड़ा, प्लान बन गया। अब उन्होंने सोचा कि कैसे जाएं, बच्चों को तो नहीं लेकर जा सकते, चलिए थोड़े वक्त के लिए तो हम इनके घर में छोड़ देते हैं, क्या वो ज़्यादा वक्त के लिए रखना पसंद करेंगे? उनसे रिक्वेस्ट की कि हमने जाना है, अगर आप माइंड ना करें तो हमारे बच्चे आप कुछ दिनों के लिए रख लेंगे। तो उन्होंने कहा जी ठीक है कोई मसला नहीं है। तो बेटा ये देखिए मुस्लिम वो होता है जो दूसरों के ज़्यादा से ज़्यादा काम आता है, लिहाजा उन्होंने क्या क्या कोई मसला नहीं भाई, आप अपने बच्चों को हमारे घर में छोड़ दें, हमारे बच्चों के साथ खेलेंगे। लिहाजा जब वो उनके घर में छोड़ कर चले गए
तो कुछ अरसे बाद जब वो वापस आए तो बच्चे जब वापस गए अपने घर, उनके जो क्रिश्चियन वालदैन के जो क्रिश्चियन बच्चे थे, जब अपने घर वापस गए उनमें कुछ चेंज नोटिस किया उन्होंने पेरेंट्स ने। वो क्या उन्होंने पेरेंट्स ने नोट क्या किया चेंज, वो ये था कि वो जो बच्चे हैं वो अपने वालदैन के साथ बहुत प्यार मोहब्बत से पेश आना शुरू हो गए हैं। अभी बात उनके मुँह में होती है अपने वालदैन के, वो जो क्रिश्चियन वालदैन हैं उनकी अभी ज़ुबान पे बात नहीं आई होती है, थोड़ी सी भी आई हुक्म अभी आता ही है साथ ही पूरा कर देते हैं। इंतहाई ताबेदार फरमा बरदार हो गए थे, बड़े हैरान हुए। तो जो पेरेंट्स थे उन्होंने उनसे पूछा अपने दोस्त से जिनके घर में बच्चे छोड़ कर गए थे कि भाई आप मुझे बताएं कि आपने किया क्या है, हमारे बच्चों में तो वाजिया चेंज हम नोटिस कर रहे हैं, आप बताएं आपने क्या किया। उन्होंने कहा जी कि हमने कुछ भी नहीं किया, हमारे बच्चों की तरबियत ही ऐसी है, हमारे बच्चों के साथ ये ऐसे रहे हैं और साथ ही साथ जनाब क्या हुआ है इन्होंने भी उन्हीं चीज़ों पर अमल करना शुरू कर दिया, तो इन्होंने हमारे बच्चों से सीखा है। देखा बेटा बच्चों की आदत, अच्छा बच्चे क्या करते थे उनके मुस्लिम पेरेंट्स के, वो जनाब अपने वालदैन की खिदमत करते थे, प्यार मोहब्बत के साथ उनसे पेश आते थे, फरमा बरदारी करते थे, ऊंची आवाज़ में नहीं बोलते थे, बहुत पोलाइट रवैया था उनका उनके बारे में। तो उन्होंने बड़ा हैरान होकर पूछा कि आपके बच्चों को ये बात किसने सिखाई है इतना अच्छा बिहेव करना वालदैन के साथ। उन्होंने बताया जी कि ये तो हमारे दीन में दीन का हिस्सा है, इस्लाम हमें सिखाता है। क्या अच्छा, क्रिश्चियन बड़ा इंस्पायर हुआ, कहता है अच्छा तो प्लीज़ आप मुझे बताएं आपका दीन और क्या क्या बताता है। तो उन्होंने और बताई बातें कि जहाँ हमारा दीन ये भी बताता है, सारी माशाल्लाह बातें बताई क्योंकि हमारे दीन की तो सारी बातें ही माशाल्लाह अच्छी अच्छी हैं। तो फिर क्या हुआ, वो साथ ही कहता है अच्छा यार आपका दीन तो इतना अच्छा है, प्लीज़ आप मुझे भी अपने दीन में एंटर कर लो। तो दोनों मियाँ बीवी भी उस दीन में एंटर हो गए, यानी कि इस्लाम में दाखिल हो गए सिर्फ और सिर्फ बच्चों के हुस्न सलूक की वजह से। देखें मुस्लिम पेरेंट्स ने इतनी अच्छी परवरिश की अपने बच्चों की और बच्चे इतने समझदार थे कि वालदैन के साथ इतना खूबसूरत हुस्न सलूक उन्होंने किया, एहसान वाला मामला किया जो अल्लाह ताला का हुक्म है। तो उनके ज़रिए से बच्चे जो हैं हमसायों के, इवन के क्रिश्चियंस के बच्चे जो हैं वो इतना इंस्पायर हुए कि वो भी वही चीज़ें अडॉप्ट कर गए, और साथ ही साथ उनके वालदैन तक यानी कि उनके पूरे घर तक फैमिली तक दीन पहुंच गया, इस्लाम पहुंच गया। अब बात यहीं पर नहीं रुकी, उन्होंने मज़ीद क्या किया, अपने बाकी और जितने भी फैमिली थी ना सबके जो दोस्त अपने जो फैमिली मेम्बर्स थे उन्हें इकट्ठा किया, दावत की उनकी और वहाँ पर इन्हीं दोस्त को भी बुलाया, ये जो दोस्त थे ना ये जो हमसाए थे मुस्लिम उन्हें बुलाया जी और बताया कि मेरे साथ ये वाला मामला हुआ है, क्योंकि उन्हें पूरी स्टोरी बताई कि किस तरह से हमारे बच्चे जो हैं वो बिल्कुल इतने खूबसूरत अच्छे जो है ना हुस्न सलूक करने वाले बन गए। और उसने बताया जनाब वो जो दोस्त थे मुस्लिम उन्हें सारा बताया कि इस्लाम में और क्या क्या मतलब माशाल्लाह सारी खूबसूरत बातें बताई, बहुत सारी बातें बताई। तो उस वक्त जो और भी बहुत सारे जो यानी कि उस बंदा वो जो मुस्लिम हुआ था उसने वही पैगाम अपनी फैमिली तक भी रखा, यानी कि फैमिली से मुराद है बाकी भी सारे रिश्तेदारों तक। और उसके बाद क्या उसके बहुत सारे रिश्तेदारों ने भी बेटा इस्लाम कबूल कर लिया। बेटा आप तसव्वुर फरमाइए कि बच्चों की जो ये तबलीग का एक समझ लें कि एक मोड बना कि उनका सिर्फ हुस्न सलूक देखकर इस्लाम कितना तेज़ी से फैला। तो बेटा कभी भी अपने आप को अंडर एस्टिमेट ना करें, आप जब अच्छे आमाल करेंगे अपने वालदैन के साथ हुस्न सलूक से पेश आएंगे और नेकियां करेंगे बेटा यकीन कीजिए आपके वो जो अच्छे अच्छे आमाल हैं वो आपके लिए इतना बेनिफिशियल होंगे कि आप सोच भी नहीं सकते। तो ये एक हमने बड़ी खूबसूरत किस्म की हमने स्टोरी देखी और अब हम ये देखते हैं बेटा कुछ सोच आप सोचें और एक दूसरे से शेयर करें कि हम कैसे अपने वालदैन के साथ अच्छे हो सकते हैं, हुस्न सलूक कर सकते हैं। कुछ टिप्स हैं बेटा जो आपसे शेयर करते हैं। सबसे पहले हम क्या कर सकते हैं, वी नीड टू कीप स्माइलिंग, हम अपने वालदैन के साथ मुस्कुराते हुए चेहरे से पेश आएँ, उनसे उन्हें देखकर खुश हों। बेटा वो भी खुश होंगे तो ये एक तरीका है जिससे हम वालदैन को खुश कर सकते हैं। ऑलवेज मीट विद योर पेरेंट्स विद स्माइलिंग फेस, माशाल्लाह मुस्कुराते हुए मिला करें बेटा। अच्छा एक और चीज़ है, हम क्या करें वालदैन के लिए हम गिफ्ट्स एक्सचेंज करें, अपने वालदैन को मुख्तलिफ गिफ्ट दें लेकिन अपनी पॉकेट मनी से। ज़्यादा महंगे गिफ्ट की ज़रूरत नहीं है लेकिन गिफ्ट हो, चाहे वो छोटा ही हो, चाहे एक चॉकलेट हो छोटी सी, चाहे छोटी सी कैंडी हो बेटा, लेकिन अपनी पॉकेट मनी से अपने वालदैन को प्रेजेंट करें। हदीस में आता है जिसका मफहूम है कि एक दूसरे को तोहफे तहाइफ दिया करो, इससे दिलों में मोहब्बत पैदा होती है, इससे मोहब्बत पैदा होती है आप सब में ना, मोहब्बत बढ़ती है। तो बेटा इसलिए आप वालदैन को अगर आप गिफ्ट देंगे तो इससे भी क्या होगा कि आपको एक खूबसूरत एक मौका मिलेगा अपने वालदैन को खुश करने का माशाल्लाह। और वालदैन खुश होंगे तो अल्लाह भी खुश होगा, उन्हें थैंक यू बोला करें बेटा, ज़्यादा से ज़्यादा उनके लिए थैंक्स बोलें, जज़ाकअल्लाहु खैरा बोलें। इससे क्या होगा, इससे आप कहते हैं कि आप दुआ कर रहे हैं अल्लाह ताला से कि या अल्लाह इन्हें इसकी बेहतरीन जज़ा अता फरमा कि वो हमारे साथ इतने अच्छे तरीके से पेश आते हैं। मज़ीद बेटा मुख्तलिफ दुआएँ हैं,
جو کہ والدین کے لیے ہمیں سکھائی گئی ہیں. تو بیٹے آپ کیا کریں, یہ دعائیں جیسے ربنا اغفر لی ولی والدی ولی المؤمنین یوم یقوم الحساب, اس کا ترجمہ مفہوم کیا ہے کہ ہمارے رب ہمیں بھی بخش دے, ہمارے والدین کو بھی بخش دے اور مومنین کو بھی بخش دے قیامت والے دن کے قائم ہونے سے پہلے پہلے, یعنی کہ اس دن یا اللہ سب کو بخش دینا. اسپیشلی سب سے پہلے کن کا ذکر آ رہا ہے, اپنی مغفرت کے فوراً بعد والدین کا. اسی طرح سے اور بھی دعائیں موجود ہیں, رب ارحمھما کما ربیانی صغیرا, یہ دعا بھی بیٹا ہم پڑھ سکتے ہیں. تو زیادہ سے زیادہ دعا کیا کریں اپنے والدین کے لیے, جب بھی دعا مانگیں اپنے والدین کے لیے دعا ضرور مانگیں بیٹا ان شاء اللہ. مزید ہے بیٹا ان کی فرما برداری کریں پیار اور محبت کے ساتھ, انہیں کس کریں, ان کے ہاتھ کو چومیں بیٹا, ان کے فیس کو چومیں اپنے والدین کے, اس سے بھی آپ کا پیار جو ہے وہ بڑھتا ہے والدین کے لیے. اور ہمیشہ سافٹ اور پولائٹ آواز سے بولیں بیٹا, اونچی آواز میں نہیں بولتے. سب سے اونچی آواز کس کی ہوتی ہے؟ عام طور پہ گدھے کی آواز اونچی ہوتی ہے, اسے کوئی بھی پسند نہیں کرتا. تو بیٹا اس لیے سافٹ اور آہستہ آواز سے بولیں اپنے والدین کے ساتھ, کبھی بھی اونچی آواز میں نہ بولیں, ٹھیک ہے بیٹا. اور اسی طرح سے مزید کیا ہم کر سکتے ہیں, اپنے والدین کے جو فرینڈز ہیں ان کے ساتھ اچھے طریقے سے بیہیو کریں, کیونکہ ہم اپنے والدین کا ہی امیج ہوتے ہیں. تو حدیث میں بھی آتا ہے کہ اپنے والدین جو ہوتے ہیں آپ کے, اپنے والدین کے جو دوست ہیں ان کے ساتھ بھی حسن سلوک کرو. یہ والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنے کا ایک طریقہ ہمیں سکھایا گیا. لہٰذا والدین کے جو بھی دوست ہیں, اپنی آپ کی والدہ ہیں, آپ کی ماں ہیں, ماما ہیں, ان کی جو سہیلیاں ہیں ان کے ساتھ بڑے پولائٹ اچھے پیار محبت کے ساتھ ان کے ساتھ بیہیو کریں. والد ہیں آپ کے, ان کے جو فرینڈز ہیں ان کے ساتھ بہت پیار اور محبت کے ساتھ بیہیو کریں. یہ والدین کے ساتھ حسن سلوک میں آ جاتا ہے ان شاء اللہ. سو لیٹس کی ریکیپ کہ یاد ہے بیٹا کہ یہ جو آگے آپ کے سامنے تین آپشنز موجود ہیں کہ ایکسیلنٹ بیہیویئر ود پیرنٹس, زکوٰۃ اور حج, ان میں سے کون سا ہے جو کہ ٹاپ موسٹ تھری, یعنی کہ جو اللہ تعالیٰ کو سب سے محبوب اعمال ہیں انسان کے جو ان میں آتا ہے؟ شاباش, فرسٹ آپشن از کریکٹ کہ والدین کے ساتھ حسن سلوک جو ہے وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو جو سب سے محبوب اعمال ہیں ان میں, تین اعمال ہیں ان میں آتا ہے. اور آپ کو یاد ہے نا بیٹا دوسرے نمبر پہ یہ آتا ہے, ماشاء اللہ زبردست. اس کے بعد نیکسٹ از کہ ہو از دا سورس آف اللہ پلیئر, والد کی خوشی, او سوری میں تو آپ کو پہلے پتہ ہنٹ دے دیا. اچھا مجھے بتایا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی خوشی کس کی خوشی میں چھپی ہوئی ہے, بیٹے کی یا انکل کی یا والد کی؟ ماشاء اللہ والد کی, میں نے آپ کو ہنٹ دے دیا تھا ویسے. اوکے تو بیٹا والد کی خوشی میں اللہ تعالیٰ کی خوشی چھپی ہوئی ہے ماشاء اللہ, یہ حدیث کے حوالے سے ہم نے دیکھا. مزید بیٹا کہ ہم اپنے والدین کو خوش کرنے کے لیے کیا کر سکتے ہیں, ہم اوبے کریں انہیں, ان کی رسپیکٹ کریں, ان سے پیار محبت کریں, یا یہ سب کچھ کریں؟ ماشاء اللہ یہ سب کچھ کرنا چاہیے, دیٹس گریٹ, آپ سب کو یاد ہے, دیٹس گڈ, ماشاء اللہ. اف یو وانٹ برکا ان آر لائف اینڈ رزق, واٹ از دا ایزی وے, اگر ہم اپنی زندگی میں اور صحت میں اور رزق میں ہم اگر چاہتے ہیں کہ ہمیں برکت ملے تو اس کا بیسٹ وے کیا ہے؟ ہم بہت زیادہ محنت کریں, ورک ہارڈ, یا گڈ بیہیویئر ود پیرنٹس, یا کیپ یور ورڈز, ان میں سے کون سا اسپیشلی ساری چیزیں اچھی ہیں لیکن اسپیشلی کون سا؟ ماشاء اللہ یاد آ گیا آپ کو بیٹا, بی آپشن از کریکٹ کہ والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنا. نا بیٹا آپ کے لیے ہوم ایکٹیویٹیز ہیں کچھ, سب سے پہلے تو بیٹا جو چیزیں آپ نے سیکھی ہیں انہیں اپنے والدین کے ساتھ بھی شیئر کریں, بہن بھائیوں کے ساتھ بھی شیئر کریں, یا اور جی آپ کے دوست ہیں ان سے بھی شیئر کریں, یا اور آپ کے جو بلڈ ریلیٹیوز ہیں, کزنز ہیں, انکل ہیں, ماموں, چچا, تایا, جو بھی ہیں ان سے بھی بیٹا شیئر کریں. ہو سکتا ہے کہ وہ بھی آپ سے سن کے ان کی زندگی بھی چینج ہو جائے. جیسے وہ اسٹوری آپ نے دیکھی نا, بچوں کے بیہیویئر سے کیا ہوا, اسلام پھیلنا شروع ہو گیا ماشاء اللہ. بیٹا آپ یہ پوائنٹس دوسروں سے شیئر کر سکتے ہیں. مزید کیا ہے کہ آپ یہ جو سمری پوائنٹس ہیں نا اس کے, یہ جو آپ نے چیزیں سیکھی ہیں بیٹا, اس کی سمری آپ بنائیں, پوائنٹس لکھیں اپنے پاس تاکہ آپ بھول نہ جائیں. اور مزید کیا کریں, اپنے والدین کو ہم نے یہ سیکھا بیٹا کہ اپنی پاکٹ منی سے گفٹ ضرور دیں, ٹھیک ہے, چاہے چھوٹا ہو لیکن ضرور دیں. اس کے لیے یہ نہیں ہونا چاہیے کہ ماما بابا سے جا کے کہ ماما بابا پلیز مجھے پیسے دیں کیونکہ میں نے آپ کے لیے گفٹ لینا ہے. نو بیٹا, یہ نہیں ہے صحیح طریقہ. جو آپ کو پاکٹ منی مل رہی ہے اسی میں سے ماشاء اللہ گفٹ دیں, اس سے اللہ تعالیٰ بھی خوش ہوگا, والدین خوش ہوں گے, اور آپ دنیا اور آخرت میں بہت کامیاب ہو سکیں گے. اس کے ساتھ ہی بیٹا آپ کو یاد ہے ہم دعا کو بھی ساتھ میں لے کر چل رہے ہیں ڈیلی, ہم یعنی کہ ہر سیشن میں ہم ایک اچھی سی دعا بھی سیکھتے ہیں. تو یہ دعا جو آج کی ہے یہ بڑی زبردست دعا ہے, اور اسپیشلی یہ دو دعائیں ہیں کہ مسجد میں جب ہم نے انٹر ہونا ہے اور جب ہم نے نکلنا ہے تو اس کے لیے دو دعائیں ہیں. ان میں سے پہلی ہے کہ جب ہم مسجد میں انٹر ہوتے ہیں تو دعا ہم نے پڑھنی ہے, اللہم افتح لی ابواب رحمتک, ٹھیک ہے بیٹا. اور دوسری جب ہم نے مسجد میں سے نکلنا ہے تو
تو اس وقت ہم نے دعا پڑھنی ہے اللہم انی اسألوک من فضلک, ٹھیک ہے بیٹا. اچھا جب ہم نے انٹر ہونا ہے دایاں پاؤں ہم نے اندر رکھنا ہے اور ہم نے یہ والی دعا پڑھنی ہے, ٹھیک ہے بیٹا. مسجد میں انٹر ہوتے ہوئے پہلے دایاں پاؤں رکھتے ہیں, اور جب ہم نے نکلنا ہے تو پہلے بایاں پاؤں ہم باہر نکالیں گے, اور اس وقت ہم نے پھر یہ دوسری والی جو دعا ہے باہر نکلنے والی یہ دعا پڑھیں گے. اور ان کا ترجمہ کیا ہے, جب ہم انٹر ہو رہے ہوتے ہیں جو ہم دعا پڑھتے ہیں اس کا ترجمہ مفہوم ہے کہ اے اللہ میرے لیے اپنی رحمت کے دروازے کھول دیں. اور دوسری جو دعا جب ہم نکل رہے ہوتے ہیں اس کا مطلب ہے کہ جس کا ترجمہ مفہوم ہے کہ او اللہ اے اللہ میں آپ سے آپ کے فضل کا سوال کرتا ہوں. تو بیٹا بڑی خوبصورت دعا ہے, آپ یہ انشاءاللہ دعا مانگیں گے اس کے آپ کو بہت فوائد ہوں گے. اور یہ بیٹا مسجد میں جب ہم انٹر ہوتے ہیں یہ اس کے مینرز میں آتا ہے کہ مسلم کو جب ہم جب بھی مسلمان جو ہیں مسجد میں انٹر ہوں تو یہ والے مینرز ایڈاپٹ کرنے چاہیے. اور مسجد میں جاتے ہوئے ہمیشہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے بندے کو چاہیے کہ اللہ تعالیٰ سے ریوارڈ, اللہ تعالیٰ سے اجر کا طلبگار رہے, اللہ تعالیٰ کی دعا, اللہ تعالیٰ سے فضل لینے کے لیے, اللہ تعالیٰ سے رحمت کا سوال کرنے کے لیے, دعائیں مانگنے کے لیے بندہ داخل ہو. اور اس سے بہت زیادہ بینیفٹ ہوتا ہے, یہاں تک کہ جس مسجد میں انٹر ہونے سے ہی آپ پر رحمتوں کا نزول شروع ہو جاتا ہے, اور جب باہر نکلتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کا فضل بھی آپ کے حق میں آتا ہے. اس کے علاوہ اور آپ کیا کیا سوچ سکتے ہیں, کون کون سے مزید مینرز ہیں جو ہم ایڈاپٹ کر سکتے ہیں مسجد میں جاتے ہوئے اور مسجد سے نکلتے ہوئے, بیٹا سوچیں. اور اسی کے ساتھ ہمارا آج کا ماشاء اللہ سیشن بیٹا کمپلیٹ ہو رہا ہے. اور یاد آیا بیٹا ہم نے لاسٹ ٹائم آپ کو ایک اور چیز ڈسکس ہوئی تھی کہ جو بھی چیزیں ہم دیکھ رہے ہیں بیٹا سیکھ رہے ہیں یہ پورا ایک ہفتے کا ایک سیشن ہوتا ہے, یعنی کہ ایک سیشن آپ نے لینا ہے اس کے بعد ایک ویک تک آپ نے اس کی پریکٹس کرنی ہے. اور آپ کو یاد ہے بیٹا حدیث کے حوالے سے آپ کے سامنے ایک بات رکھی تھی, اور وہ یہ تھی کہ ہمیشہ جو بھی سیکھا ہے اس پر عمل ضرور کیجیے, اگر عمل نہیں کریں گے تو بہت زیادہ نقصان ہوگا ہمارا. حدیث میں آتا ہے نا جس کا ترجمہ مفہوم ہے کہ قیامت والے دن جو ہم سے سوال پوچھے جائیں گے ان میں سے ایک سوال یہ بھی ہے کہ تمہیں جتنا علم دیا گیا تھا اس میں سے کتنے پر عمل کیا. تو بیٹا اگر ہم عمل نہیں کریں گے تو یہ بہت ہی نیگیٹو چیز ہوگی. ہمیشہ بیٹا کوشش کریں جو بھی سیکھیں عمل کرنے کی نیت سے سیکھیں. دعا میں یاد رکھیے گا اللہ تعالیٰ آپ سب کو بیٹا بہت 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 خوش رکھیں, دنیا اور آخرت میں بے شمار کامیابیوں سے نوازے. بہت شکریہ آپ کا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.